تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. مرد کے لیے انگوٹھی کے سلسلے میں شرع حکم جو احادیث کریمہ سے ثابت ہے, اور انشاءاللہ بھی ہم حدیثیں آپ کو بیان بھی کریں گے, کہ مرد صرف ایک چاندی کی انگوٹھی پہن سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں, یعنی ایک انگوٹھی پہن سکتا ہے اور وہ بھی چاندی کی. لہذا دو بھی پہننا منع, اور چاندی کے علاوہ کوئی اور دھات پہننا بھی منع. یہ حدیثوں کے اندر آیا ہے, وہ انشاءاللہ حدیثیں مرض کریں گے. لہذا مرد کے لیے سونا, پیتل, تانبا, جست, اس قسم کی انگوٹھیاں استعمال کرنا منع ہوگا. صرف چاندی کی ایک انگوٹھی پہن سکتا ہے, اور وہ نگ لگا ہونا اس میں ضروری ہے. بغیر نگ والی, جس کو ہم چھلا کہہ دیتے ہیں عموماً, یہ پہننا جائز نہیں. اور وہ نگ چاہے کتنے ہی وزن کا ہو, لیکن جو حلقہ ہے نیچے, یہ 4.5 ماشا سے زیادہ وزن کا نہ ہو. یعنی 4.5 ماشا کی ایک انگوٹھی چاندی کی نگ والی مرد کے لیے پہننا جائز ہے. نگ چاہے کتنے ہی وزن کا ہو, لیکن نیچے کا حلقہ 4.5 ماشا سے زیادہ وزن کا نہ ہو, یہ ضروری ہے. ایک نگ لگا ہونا ضروری ہے, دو نگ والی بھی نہیں پہن سکتے کہ پھر وہ زینت میں چلا جائے گا. تو چنانچہ مردوں کے لیے یہ چیز یاد رکھنی چاہیے کہ مرد صرف چاندی کی انگوٹھی پہن سکتا ہے, ایک وقت میں ایک انگوٹھی پہن سکتا ہے, بغیر نگ والی پہننا منع ہے. نگ ایک ہونا چاہیے, نگ چاہے کتنے ہی وزن کا ہو, بقیہ حلقہ 4.5 ماشا سے زیادہ وزن کا نہ ہو. یعنی 4.5 ماشا کی انگوٹھی پہن سکتے ہیں چاندی کی. باقی سونا اور دیگر دھاتیں, جیسے آپ کو بتایا کہ یہ مرد کے لیے منع کیا گیا ہے. عورت کے لیے